فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائیو اور دوستو، حکم سے پہلے اگر یہ پتہ نہ ہو کہ حکم دینے والا کون ہے تو حکم بے وزن ہو جاتا ہے. امر سے پہلے اگر یہ نہ پتہ ہو کہ امر دینے والا کون ہے تو وہ امر بے حیثیت ہو جاتا ہے. جتنی حاکم کی عظمت اور طاقت کا اندر میں احساس ہوتا ہے اتنا ہی اس کے حکم کی طاقت اور ہیبت اندر میں پیدا ہوتی ہے. جب حاکم کی حیثیت نہ رہے تو حکم کی حیثیت بھی نہیں رہتی. چونکہ اللہ تعالیٰ کو ہم نے پہچانا ہی نہیں، جانتے ہیں کہ ایک اللہ ہے، کیا ہے، کون ہے، کیسا ہے، کیسی طاقت ہے، اور یہ روزے کا حکم اس کی طرف سے آیا ہے، اور جس نے ہمیں یہ پیغام پہنچایا ہے وہ کون ہے، اس کی کیا طاقت ہے، اس کا کیا مقام ہے. اللہ اور اس کے رسول دونوں کی حیثیت ذہنوں سے نکلی ہوئی ہے. لہذا حکم آتا ہے، سر نہیں جھکتا. کرنے کا آتا ہے تو قدم نہیں اٹھتا، اور روکنے کا آتا ہے تو قدم نہیں رکتا. کہ نہ روکنے والے کی طاقت کا پتہ ہے، نہ کہنے والے کی طاقت کا پتہ ہے. تو سب سے پہلے تو یہ جاننا پڑے گا کس نے کہا ہے بھوک پیاس برداشت کرو. اس لیے میں مکی صورتوں میں جب دیکھتا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے کوئی مکی صورتوں میں حکم نہیں سنایا، صرف اپنے آپ کو بتایا کہ اللہ کیسا ہے. قل هو الله احد، ان سے کہو وہ یکتا ہے. یکتا وہ ہوتا ہے جس کا دوسرا ہو ہی نہ سکے. واحد وہ ہوتا ہے جس کا شریک نہ ہو، اور احد اسے کہتے ہیں جس جیسا ہی کوئی نہ ہو، جس کا ہمسر برابر ہم پلہ کوئی نہ ہو، نہ زمین میں، نہ آسمان میں، نہ شرق میں، نہ غرب میں، نہ شمال میں، نہ جنوب میں، نہ خلا میں، نہ ہوا میں، نہ فضا میں. تو اللہ نے اپنا تعارف کروایا، قل هو الله احد، کہو وہ یکتا ہے، اکیلا نہیں، یکتا ہے، واحد اکیلا، شریک کوئی نہیں. یکتا بے مثل کیسا ہے؟ اللہ الصمد، سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں. صمد، ہر کام میں اس کے بغیر انسان ایک قدم نہیں اٹھا سکتا، وہ سب کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے. اللہ الصمد، ساری کائنات اس کی محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں. اس کو اپنے کاموں کے لیے کسی کی ضرورت نہیں، اور سب کو اپنے کاموں کے لیے اس کی ضرورت ہے. اللہ الصمد کیسا ہے؟ لم یلد ولم یولد، کوئی اس کی وراثت نہیں کہ ماں باپ سے کچھ ملا ہو، آگے اس کا وارث کوئی نہیں کہ اس کی اولاد میں اس کا کوئی وارث ہو. متخذ صاحبۃ ولا ولدا انا یکون له ولد، کب اس نے بیوی بنائی اور بچہ بنایا، کب اس کی بیوی تھی یا بچہ تھا، کب کیسے اس کو اولاد ہو سکتی ہے؟ اس کے اوپر کوئی نہیں جس سے وہ پیدا ہوا ہو، اس کے نیچے کچھ نہیں، بیٹا، پوتا، پڑپوتا، کہ وہ کسی
سے اس نے لیا ہو اور آگے دینا ہو تو جو احد بھی ہو صمد بھی ہو لم یلد بھی ہو لم یولد بھی ہو اس کا یہ دعویٰ سچا ہے وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَد کوئی اس کا مثل ہے ہی نہیں اللہ لا الہ الا ہو ایک اکیلا اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں ایک بات میں عام بیانوں میں کہتا رہتا ہوں اللہ کہا کرو خدا نہ کہا کرو خدا کوئی ناجائز نہیں ہے جائز ہے لیکن اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے خدا اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے بھگوان اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے گاڈ اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے ایشور اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے یزدان اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے اللہ صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے اور کسی لفظ سے ادا نہیں ہوتا اللہ منہ بھر جاتا ہے خدا کہو تو منہ سے ہوا نکلتی ہے خدا اور کہو اللہ تو دل بھی ہلتا ہے دماغ بھی ہلتا ہے اللہ اس لیے تو اقبال رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الارا جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں تو ہل جاتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے کہ میں نے کیا بول بولا ہے اللہ اللہ کیسا ہے لا الہ الا ہو معبود اس کے سوا کوئی نہیں کیسا ہے الحی زندہ بغیر اسباب زندگی کیسا ہے القیوم قائم بغیر اسباب قیام کے کیسا ہے لا تاخذہ سنہ اونگتا نہیں ولا نوم سوتا نہیں بادشاہی کیسی ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین آسمان میں کوئی ہے ہی نہیں کوئی اگر کوئی ہوتا تو اللہ کی دلیل سنو اذن لذہب کل الہ بما خلق ولا على بعضهم على بعض اگر اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہوتا تو پھر کبھی تو ان میں جنگ ہوتی لڑائی ہوتی چار آسمان ایک کے قبضے میں ہوتے چار تین دوسرے کے قبضے میں ہوتے تین زمینوں پہ ایک کا قبضہ ہوتا چار پہ ایک کا قبضہ ہوتا کبھی سورج پہ وہ حکومت کرتا کبھی وہ حکومت کرتا تو پھر کیا ہوتا لفسدتا لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا اگر زمین آسمان میں ایک اللہ کے سوا اور بھی کوئی ہوتا تو یہ سب ٹوٹ پھوٹ جاتا تباہ و برباد ہو جاتا یہ اللہ دلیل دیتا ہے کہ اس کائنات کا ایک بادشاہ ہے لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى آسمان اللہ کی زمین اللہ کی درمیان اللہ کا زمین کی تہ تک جو ہے للہ وحدہ اکیلے اللہ وحدہ لا شریک کا ہے میرے نبی کی صبح کی دعا ہے اصبحنا و اصبح الملک للہ یا اللہ سارا ملک ساری بادشاہی تیری دربار میں صبح کر رہی ہے الخلق والکبریاء والعظمت للہ بادشاہی تیری کبریائی تیری الخلق والامر واللیل والنہار وما سکن فیہما للہ وحدہ زمین ہو آسمان ہو دن ہو رات ہو مخلوق ہو روحانی ہو اور جسمانی ہو جو کچھ بھی ہے میرے مالک تیرا ہے تیرا ہے تیرا ہے اور صرف اللہ کے لفظ کی طاقت بتانے کے لیے میرے نبی نے فرمایا والذی نفسی بیدہ لو جی بالسماوات السبع والارضین السبع وما فیہن وما بینہن وما تحتہن فوضین فی کفت المیزان ولا الہ الا اللہ فی الکفہ لرجحت بہن لا الہ الا اللہ آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے ایک ترازو کا تصور کرو وہ اللہ ہی بنا سکتا اور تو کوئی بنا نہیں سکتا اس کا ایک پلڑا اتنا بڑا ہو کہ ساتوں زمینیں اٹھا کر اس میں ڈال دو ساتوں زمینوں کے دریا بھی سمندر بھی شہر بھی صحرا بھی پہاڑ بھی جنگل بھی جانور بھی پرندے بھی چرند بھی اور رینگنے والے اڑنے والے تیرنے والے پھاڑنے والے دھاڑنے والے چنگھاڑنے والے پھنکارنے والے
سب کچھ اس میں ڈال دو، انسانوں کو بھی بٹھا دو، جنات بٹھا دو، پھر سمندروں کا پانی اس میں ڈالو، اس کی مچھلیاں ویل مچھلیاں جیسی اس میں ڈالو، پھر ہمالیہ پہاڑ کے سلسلے، قراقرم کے سلسلے، ہندو کش کے سلسلے، وہ سارے اس میں ڈالو، ساتوں زمینوں میں جو کچھ ہے وہ سارا اس میں ڈالو، پھر آسمان سے نیچے ستاروں کو، سیاروں کو، سورج کو، چاند کو توڑو، پکڑو اور اس پلڑے میں ڈالو، پھر پہلے آسمان کو کھینچ کر اس میں ڈالو اس کے فرشتوں سمیت، پھر دوسرے آسمان کو کھینچ کے ڈالو فرشتوں سمیت، پھر تیسرے آسمان کو کھینچ کے ڈالو فرشتوں سمیت، پھر چوتھے آسمان کو کھینچ کے ڈالو فرشتوں سمیت، پھر پانچویں آسمان کو کھینچ کے ڈالو فرشتوں سمیت، پھر چھٹے آسمان کو کھینچ کے ڈالو فرشتوں سمیت، پھر ساتویں آسمان سے جنت شروع ہوتی ہے جو اللہ کے عرش تک جاتی ہے، تو جنت کو ساتویں آسمان سمیت ڈالو اس پلڑے کے اندر، اور پھر اس کے اوپر ملائے اعلیٰ، بڑے فرشتے، جبریل، میکائیل، عزرائیل، اسرافیل، ان کو بٹھا کے ڈالو اس پلڑے کے اندر، پھر عرش کے اٹھانے والے فرشتے ان کو اٹھا کے بٹھاؤ اس پلڑے کے اندر، پھر کرسی کو رکھو اس پلڑے کے اندر، لوح محفوظ کو رکھو اس پلڑے کے اندر، پھر عرش کو کھینچ کے لاؤ اور رکھو اس پلڑے کے اندر، اور عرش کیا چیز ہے؟ عرش کیا چیز ہے؟ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے کسی کونے میں، کونے میں، سارا نہیں، کسی کونے میں ایک سمندر ہے، ایک سمندر ہے، اس میں جو ایک موج اٹھتی ہے، ایک موج جو اٹھتی ہے وہ سات زمین آسمان کے برابر ہوتی ہے، پھر اس میں وہ مخلوق بھی لاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ یہ زمین آسمان سے تو نے کہا تھا میری مانو، اگر یہ نہ مانتے تو تو, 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 تو کیا کرتا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک جانور چھوڑ دیتا موسیٰ جو ساتوں زمین آسمان کو نگل جاتا۔ کیا بلا ہے، صرف ہماری زمین 24,000 کلومیٹر ہے، سورج زمین سے 12,00,000 گنا بڑا ہے، ہمارا نظام شمسی 7.5 ارب میل میں پھیلا ہوا ہے، اور اس کائنات میں ایسے لاکھوں سیارے ہیں کہ ہمارے نظام شمسی جیسے 50-50 نظام اس کے اندر آرام سے رکھے جا سکتے ہیں۔ وہ یوں منہ کھولے، ہڑپ، موسیٰ علیہ السلام کا منہ کھلا رہے گا، یا اللہ این تلک الدابہ، وہ جانور کہاں ہے؟ اللہ نے کہا فی مرجن من مروجی، میری کسی چراگاہ میں چرتا پھر رہا ہے۔ تو وہ چراگاہ کیا بلا ہوگی جس میں اتنا بڑا جانور چل رہا ہے؟ تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا این ذلک المرج، یا اللہ وہ چراگاہ کدھر ہے؟ تو کہا فی علم من علومی، وہ میرے علم غیب کے خزانوں میں ہے، تمہیں تو تھوڑا سا بتایا ہوا ہے، یہ بھی پکڑ کے لاؤ اور اسی میں ڈالو۔ اب کیا ہوا ہے، زمین، آسمان، سورج، چاند، ستارے، سیارے، لوح، قلم، کرسی، عرش، فرش، زمان و مکان، جبریل، میکائیل، عزرائیل، اسرافیل اور عرش کے فرشتے، جنت، جہنم، زمین، آسمان، ہوا، تانبا، سونا، چاندی، پیتل، مشرق، مغرب، شمال، جنوب، خلائی، آبی، ناری، نوری، فضائی، سب ایک پلڑے میں۔ اور دوسری طرف میرے نبی نے کہا لا الہ الا اللہ، ایک چھوٹے سے پرچے پر رکھو دوسرے پلڑے میں، پھر اٹھاؤ اور وزن کرو، تو کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، لا الہ الا اللہ سب کو ہوا میں اڑا دے گا۔ لرجحت بہن لا الہ الا اللہ، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا، اللہ ہوا۔ دو ہستیاں ایسی ہیں جن کی تعریف نہیں ہو سکتی، جتنے بھی کرو نہیں ہو سکتی، ایک اللہ ہے، ایک اللہ کا رسول ہے۔ کہاں سے الفاظ لائیں، کہاں سے تعبیرات لائیں، جس سے اللہ نے ساری کائنات کا خلاصہ بنا کے، ارک نکال کے، نچوڑ کے بنایا اور اپنی پسند کے مطابق بنایا، وہ کیسا ہوگا؟ ہم نے اپنی پسند سے یہ مسجد بنائی، تو جتنی ہماری اوقات ہے اس کے مطابق اس کو خوبصورت بنایا۔ ہر آدمی کی پسند کا معیار اس کی اپنی سوچ، عقل، فہم، اور میرے رب کا معیار، میرے رب کی پسند، میرے رب کی سوچ، میرے رب کا اختیار ہے کوئی اس کی انتہا؟ اس لا انتہا قوتوں کو سامنے رکھ کر سوچو کہ اللہ نے جسے اپنا حبیب بنایا وہ کیسا ہوگا، وہ کیسا ہوگا؟
اللہ نے اپنی پسند سے بنایا، اس لیے حسان نے کمال کیا، احسن منک لم تر قط عینی، آپ جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا. یوسف علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے حسین، دیکھتے ہی جس کا طبیعت اثر قبول کرے اور وہ اچھا لگے وہ حسین ہوتا ہے. وہ یوسف علیہ السلام بھی تھے، میرے نبی بھی تھے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، دو صفتیں اور ہیں ہمارے نبی میں جو یوسف علیہ السلام میں نہیں تھیں. وہ کیا تھیں؟ آپ وسیم تھے اور قسیم تھے. وسیم کسے کہیں؟ جس کو دیکھنے سے آنکھ نہ بھرے، جتنی دفعہ دیکھوں اور شوق بڑھے، جتنی دفعہ دیکھوں اور دل چاہے، جتنی دفعہ دیکھوں آنکھ نہ بھرے. وہ صرف ایک ہستی ہیں، محمد الرسول اللہ. اور آپ قسیم تھے. قسیم کسے کہتے ہیں؟ جس کو جدر سے دیکھو ہر طرف سے حسن کے جلوے نمایاں ہوں، اسے قسیم کہتے ہیں. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جانا. جمال خاندانی بلندی کو کہتے ہیں، حسن ظاہری خوبصورتی کی بلندی کو کہتے ہیں. تو حضرت حسان نے دونوں چیزوں کو جمع کیا، ایک طرف آپ کے حسن کو، ایک طرف آپ کے خاندانی بلندی اور خاندانی معیار اور شرافت کو اور بزرگی کو، کہ میرے نبی نے فرمایا اللہ نے ساری آدم کی نسل میں سے عربوں کو چھانٹا، پھر عرب میں سے مدر کو چھانٹا، پھر مدر میں سے قریش کو چھانٹا، قریش میں سے ہاشم کو چھانٹا، پھر ہاشم کی ساری نسل میں سے اللہ نے مجھے چھانٹا. انا خیرہم ابن و نفسا، میرے جیسا عالی نسب، میرے جیسا عالی خاندان اور میرے جیسا عالی نسل والا کائنات میں نہ کوئی آیا ہے اور نہ کوئی پیچھے آیا ہے، نہ کوئی آئندہ آئے گا. سب سے عالی نسب، سب سے عالی حسب، حبیب اللہ، حبیب اللہ. آپ نے فرمایا میرے رب نے میرے 10 نام رکھے، انا محمد و احمد والماحی والحاشر والعاقب والفاتح والخاتم ابو القاسم و طاہا و یاسین. میں محمد، میں احمد، میں ماحی گناہ مٹانے والا، میں حاشر میرے قدموں سے حشر ہونے والا، میں عاقب میں سب سے پیچھے آنے والا، میں فاتح میں پہل کرنے والا، میں خاتم میں آخری مہر لگانے والا، میں ابو القاسم میں قاسم کا باپ، میں طاہا میں یاسین. یہ اللہ جانے اور اللہ کا نبی جانے کہ اس کا مطلب کیا ہے. ہمیں نہیں آتا، آپ اول بھی ہیں آخر بھی ہیں، آخر ہیں تو اول کیسے ہو گئے، اول ہیں تو آخر کیسے ہو گئے. آپ پہلے آئے میں بعد میں آیا، آپ لوگ بیٹھے تھے میں آیا، تو میں آخر آپ پہلے، تو میں کیسے کہوں کہ میں پہلے ہوں. تو میرے نبی نے دونوں چیزوں کو جمع کیا، دونوں چیزوں کو اللہ نے ان میں جمع کیا. آپ سب سے آخر میں آئے دنیا میں، نبی آخری نبی بن کر، آخری رسول بن کر. ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ متى وجبت لک النبوۃ، آپ نبی کب بنے تھے؟ تو آپ نے جواب دے ابو ہریرہ کنت نبیا وان آدم بین الروح والجسد. اے ابو ہریرہ، ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی کہ میں نبی بن چکا تھا. فاتح، ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی اور میں نبی بن چکا ہوں. فاتح، خاتم، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. ایک ہماری نعتیں ہیں، ایک میرے رب کی نعت ہے. یعنی بنانے والا خود ہی تعریف کیے جا رہا ہے، خود ہی ثنا خوانی کر رہا ہے، خود ہی اس کی حمد پڑھ رہا ہے کہ میرا نبی ایسا ہے، ایسا ہے، ایسا ہے، ایسا ہے. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. میرے حبیب، آپ شاہد، آپ مبشر، آپ نذیر، آپ داعی الی اللہ، آپ روشن چراغ، آپ مزمل، آپ مدثر. یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. میرا حبیب ہے جو سارے عالمین کے لیے نبی بن کر آیا ہے. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، آپ کل کائنات کے لیے
خوشخبریاں دینے والے آئے ڈرانے والے آئے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین میرا حبیب سارے عالمین کے لیے رحمت بن کے آیا جس کی اللہ بنا کے تعریف کرے وہ کیا ہستی ہوں گی پر نہیں پہچانا نہیں پہچانا بہرحال تھوڑا سا نمونہ بتایا کہ روزہ رکھنے کا حکم دینے والا کون ہے یہ اللہ اور یہ اس کا رسول ہے میں تو نہیں جانتا تھا اللہ کون ہے مجھے نہیں پتا تھا نماز کیا ہے مجھے نہیں پتا تھا روزہ کیا ہے مجھے نہیں پتا تھا توحید کیا ہے مجھے نہیں پتا تھا شرک اور کفر کیا ہے مجھے زنا اور نکاح کے فرق کا پتہ نہیں تھا حلال حرام کا پتہ نہیں تھا شرک توحید کا پتہ نہیں تھا جھوٹ سچ کا پتہ نہیں تھا کھرے اور کھوٹے کا پتہ نہیں تھا جنت جہنم کی خبر نہ تھی اللہ کی وحدانیت قدرت کی خبر نہ تھی یہ ساری خبریں تو میرا نبی لے کر آیا میرے حبیب نے احسان کیا نے توحید اور شرک کو فرق کر کے دکھایا جھوٹ اور سچ کو الگ کر کے دکھایا کھرے اور کھوٹے کو الگ کر کے دکھایا حلال حرام کا فرق کر کے دکھایا فحاشی نکاح کا فرق کر کے دکھایا ذکر اور تلاوت اور گانے بجانے کا فرق کر کے دکھایا صحیح تولنا غلط تولنے کو نکھیڑ کے بتایا سود و تجارت کو نکھیڑ کے بتایا ظلم اور عدل کو نکھیڑ کے بتایا یہ نکھیڑے ہوئے تو لوگ حق پہ قربان ہوتے چلے گئے اور حسین جیسوں کے سر نیزے پہ چڑھ گئے اور آل بیت کا خون پانی کی طرح بہ گیا راستہ واضح تھا تو جان دیتے چلے گئے راستہ واضح نہ ہو تو لوگ پسینہ بہانے کو تیار نہیں ہوتے جان کون دے گا لوگ دمڑی دینے کو تیار نہیں ہوتے خزانے کون لٹاتا ہے حق واضح ہوا تو حسین جیسوں نے کہا آؤ سر کاٹو میری اولاد کے بھی کاٹو میرے بھتیجوں کو بھی کاٹو میرے بھائیوں کے بھی کاٹو ہم اس طرح اللہ کے دربار میں پہنچیں گے کہ ہمارے سر نیزوں پہ کٹے ہوئے نظر آئیں گے اور پوری دنیا دیکھے گی کہ یوں اللہ کے نام پہ قربان ہوا جاتا ہے از لذت دیدارش خسرو چ تمام گفتن سر دادن و جان دادن نہ دیدہ رخ یارے امیر خسرو پہ قربان جاؤں جو اس نے کہا میرے مولا تجھے دیکھے بغیر تیرے عشق میں سر کٹا دیے تجھے دیکھے بغیر تیرے عشق میں سر نیزوں پہ چڑھا دیے تجھے دیکھے بغیر تیرے عشق میں آگ میں جل گئے پانی میں بہ گئے پتھروں میں دبا دیے گئے آروں سے چیر دیے گئے آگ میں خاک بنا دیے گئے خاکستر بنا دیے گئے مٹی میں رولا دیے گئے اور پتھروں سے مار مار کے زمین میں دبا دیے گئے اور زندہ درگور کر دیے گئے اور سولیوں پہ لٹکا دیے گئے تو امیر خسرو کہتے ہیں یا اللہ جب تجھے دیکھے بغیر تیرے عشق میں ہم یہ کر گزرے جب تجھے جنت میں دیکھیں گے تو کیا حال ہوگا آخری عشرہ اعتکاف والا جس میں لیلۃ القدر بھی ہے جو ایک رات 1000 مہینے سے زیادہ ثواب ہے 80 سال سے زیادہ ثواب ہے ایک رات کا آج کل 3 گھنٹے کی رات ہوگی 21, 23, 25, 27, 29 ان میں سے کسی ایک رات میں وہ ہوتی ہے یہ 5 راتیں جاگ لو 3 گھنٹے کی رات رہ گئی ہے تو تمہیں لیلۃ القدر مل جائے گی اور اس میں جو جاگنے والے ہوتے ہیں سب کی بخشش ہو جاتی اور جو جاگنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے 1000 مہینے سے زیادہ کی بندگی کا اجر لکھا جاتا ہے شب قدر میں سب کی بخشش ہوتی ہے 4 کی نہیں ہوتی شراب پینے والا مستقل شراب پینے والا مدمن خمرن آقن لے والدی ہیں ماں باپ کو تنگ کرنے والا ماں باپ کو تنگ کرنے والا ماں باپ کا نافرمان قاطع رحمن اپنے بھائی رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے والا اور ان سے بول چال بند کرنے والا شب قدر میں بھی بخشش نہیں والمشاہن کینا رکھنے والا کینا ان 4 آدمیوں کی بخشش نہیں ہوتی شراب سے توبہ کرو ماں باپ کی نافرمانی سے توبہ کرو رشتہ داروں سے لڑے ہوئے ابھی جا کے صلح کرو ابھی صلح کرو کسی کے بارے میں دشمنی پالی ہوئی ہے توبہ کرو جھوٹے مقدموں سے توبہ کرو جھوٹی گواہیوں سے توبہ کرو دھوکہ جھوٹ ملاوٹ کھوٹ بدیانتی اس سے توبہ کرو گناہوں سے بچو اللہ کی بارگاہ میں جیسے نماز پڑھتے ہو رمضان میں سارا سال پڑھو تو انشاءاللہ اگر یہ صبر اور تقویٰ نصیب ہو گیا تو اللہ ہمارا ہے تو دیش کے حالات بدلنا اللہ کے لیے کیا مشکل ہے آج ہی پکی توبہ کی نیت کرو تو کرتے ہو سارے بھائی توبہ کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ اب اگر پکی ہے تو انشاءاللہ آپ کے سب گناہ معاف ہو گئے
اب نئے سرے سے زندگی شروع کرنا. اور میرے نبی نے فرمایا اگر تمہیں کوئی گریبان کو پڑ جائے اور تمہیں گالیاں دینے لگے اور تمہیں مارنے لگے تو مار کھا لینا اور گالی نہ دینا اور کہنا میرا روزہ ہے میں کچھ نہیں کہوں گا. سب سے زیادہ جس چیز نے ہمیں تڑپایا ہے ہمارے دیش کی بد امنی ہے, بے گناہوں کا خون ہے, ان کے تڑپتے لاشیں ہیں, معصوم بچوں کی پتھرائی ہوئی آنکھیں, عزت دار بیٹیوں کی عزتوں کا لٹنا. یہ میرے آقا, اے میرے آقا, آ جانا تو, آ جانا, آ جانا تو, کب آئے گا میرے اللہ, تو کب آئے گا؟ ہمیں تو یہ تانے کھا گئے. تمہارا رب کدھر ہے؟ تمہارا رب کدھر ہے؟ بلاؤ اپنے رب, اے میرے آقا. صل على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهله, وفل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفره. اے زمین آسمان کے تنے تنہا الہ مالک واحد احد صمد, اے بے نیاز بادشاہ, اے وہ ذات جو مکان سے پاک ہے, جو زمان سے پاک ہے, اے وہ ذات جو نظروں سے دور ہے, تخیل تصور سے دور ہے, اے وہ ذات جو نہ کسی سے ڈرتا ہے نہ اس کی کوئی حاجت اور ضرورت ہے. یا اللہ تو بے مثل ہے, تو بے مثال ہے, تو جیسا ہے, ہم تیری تمام صفات پر اور تیری ذات پر ایمان لائے, جیسے تیرے نبی نے فرمایا, جیسے تیرے قرآن نے بتایا, ہم نے ویسے تجھ کو مانا, تجھ پر ایمان لائے. میرے مالک, ہم تیرے غریب فقیر حقیر بندے سخت گرمی میں جمع ہوئے, یا اللہ ہماری یہ حاضری قبول فرما لے, یا اللہ ہماری یہ حاضری قبول فرما لے. اور یا اللہ, ہم پورے ملک اور امت کی طرف سے وفد بن کر آئے ہیں میرے اللہ, ہم تیرے آگے اپنی عرضیاں لائے ہیں, اپنے گلے شکوے لے کر آئے ہیں. ایک تیری ذات ہے میرے مولا, جتنا سنائیں تو خوش ہوتا ہے. اے میرے مالک, ہمارے دیش پہ کرم فرما دے, رحم فرما دے میرے مولا. اتنا خون ہمارے دیش میں سستا ہو گیا ہے, یا اللہ, ہم کسی سے گلہ نہیں کرتے, ہم اپنے گناہوں کا گلہ کرتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے کہ آج اب تور اٹھا ہے تو ہر طرف بدنمی ہی بدنمی ہے, قتل و غارت ہے, نفرت ہے, چوری ڈاکہ تباہی بربادی. اے میرے مولا, تو فیصلہ کر دینا امن کا. یا اللہ, وہ معصوم بچے جو بازار میں جاتے جاتے چیتھڑے بن کے اڑ جاتے ہیں, وہ مزدور ریڑی والے جو حلال کماتے ہوئے میرے مولا چیتھڑے بن کے بازار میں بکھر جاتے ہیں, اور یا اللہ, وہ بے گناہ لوگ جو چند روپوں پہ قتل ہو جاتے ہیں, یا اللہ, تجھے بے گناہ کا خون تو تیرے عرش کو ہلا دیتا ہے, تیرے فرشتوں کو رلا دیتا ہے, تیرے غضب کو حرکت میں لے آتا ہے, اور مظلوم کے لیے تیری رحمت کو حرکت میں لے آتا ہے. یا اللہ, ہماری دنیا بھی بھلی کر, ہماری آخرت بھی بھلی کر, ہمیں امن عطا فرما, ہمیں امن عطا فرما, ہمیں امن عطا فرما. ہم گھروں میں بیٹھے ہیں, ہماری عزتیں محفوظ نہیں, بازار میں ریڑی لگانے والا اس کی جان محفوظ نہیں. اس دیش کے لاکھوں بچے تیری بارگاہ میں پہنچ چکے, یا اللہ, وہ تیرے آگے فریاد تو کرتے ہوں گے کہ اے ہمارے رب, ہم تو معصوم تھے, ہمیں کس جرم میں مارا گیا؟ اے ہمارے رب, تجھے ان معصوم بچوں کے خون کا واسطہ, ہم تو گناہ گار ہیں, ہمارا رواں رواں گناہوں میں لتھڑا ہوا گڈا, ہم ابلتا ہوا گٹر ہیں, ہم انسان نہیں ہیں, ہم ابلتے ہوئے گٹر کے گندے کیڑے ہیں, زمین پر پوچھ ہیں, تیرے دین کے لیے ہم سیاہ داغ ہیں. ہم نے تیرے نبی کو بھی شرمندہ کیا اور تیرے آگے بھی شرمندہ ہوئے, لیکن میرے مالک, وہ ہمارے لاکھوں معصوم بچے جو ٹکڑے ٹکڑے ہو کر تیری بارگاہ میں پہنچے, اے میرے اللہ, اے میرے اللہ, تجھے دکھی کا آنسو ہلا دے. اے میرے رب, اس ملک کے کروڑوں مائیں روتی ہیں میرے اللہ, ان کے معصوم بچے کیوں ذبح ہو گئے؟ یا اللہ, کروڑوں بچے فقیر بھوکوں کی اولاد آنسو بہاتے ہیں, ہمارے باپ کیوں ذبح ہو گئے؟ اے میرے کریم مالک,
یہ ملک تو تو نے ہمیں رمضان میں دیا تھا شب قدر میں دیا تھا یا اللہ اس پہ یہ کیا ہو گیا ہاں ہاں ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہوا ہے ہمارا کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے ہمیں اپنی ذات سے گلہ ہے تو نے جن گناہوں سے روکا تھا اس کے اڈے اس دیس میں چل گئے تو نے شراب سے روکا اس کی بھٹیاں چل گئیں تو نے فحاشی سے روکا اس کے اڈے چل پڑے تو نے ظلم و ستم سے روکا ہمارے عوام ظالم بن گئے جھوٹے پرچے جھوٹی گواہیاں تو نے ماں باپ کی نافرمانی سے روکا اولادوں نے ماں باپ کو دھکے دے کر گھر سے نکال دیا یہ دھرتی بے شک ہمارے گناہوں کی وجہ سے ناپاک ہوئی ہے پر یا اللہ بچہ مار کھا کے بھی ماں کی ہی گود میں گرتا ہے تھپڑ کھا کے بھی ماں کی ہی گود میں گرتا ہے ہمارے لیے بھی تو تیرا ہی آسرا ہے یا اللہ تیرا ہی آسرا ہے یا اللہ تیرا ہی آسرا ہے یا اللہ تیرے آگے ہم جھولی پھیلاتے ہیں اور یہ گرمی میں ابلتے جسموں کے ساتھ پسینے پسینے جسموں کے ساتھ اور آنکھوں کے جھوٹے موٹے آنسوؤں کے ساتھ ہم تیری منت کرتے ہیں میرے مولا ہمارے دیش پہ کرم کر دے کرم کر دے بے شک بجلی کی کمی نے ہمیں پریشان کیا ہے چیزوں کی مہنگائی نے ہمیں پریشان کیا ہے ضروریات کی کمی نے ہمیں پریشان کیا ہے اور سب سے زیادہ جس چیز نے ہمیں تڑپایا ہے ہمارے دیش کی بد امنی ہے بے گناہوں کا خون ہے ان کے تڑپتے لاشیں ہیں معصوم بچوں کی پتھرائی ہوئی آنکھیں عزت دار بیٹیوں کی عزتوں کا لٹنا یہ میرے رب اے میرے رب کا آ جانا تو آ جانا آ جانا تو کب آئے گا میرے اللہ تو کب آئے گا ہمیں تو یہ تانے کھا گئے تمہارا رب کدھر ہے تمہارا رب کدھر ہے بلاؤ اپنے رب اے میرے آقا میں تو تجھے بلاتا ہی رہوں گا اے میرے مالک تو آنے جانے سے پاک ہے تو زمان و مکان سے پاک ہے تو نے خود کہا ہے جا ربک والملک صفاً صفاً تیرا رب بھی آئے گا اور فرشتے بھی آئیں گے آج بھی آ جا یا اللہ 18 کروڑ عوام پس گئے سندھ جل رہا ہے بلوچستان جل رہا ہے پنجاب جل رہا ہے سرحد جل رہا ہے عزتیں غیر محفوظ ہیں اے میرے مالک بدیانتی اور کھوٹ نے چاروں طرف ڈیرے ڈالنے سود نے رگوں سے خون نچوڑ لیا ہے کروڑوں بچے بھوکے سوتے ہیں بھوکے اٹھتے ہیں اے میرے مولا آپ سے پوچھنے والا تسلی دینے والا اے میرے گھر تو آ جا تو آ جا ہمیں حکمرانوں سے نہ کوئی آس ہے نہ کوئی امید ہے نہ کوئی قلعہ ہے نہ کوئی ان کے خلاف مظاہرہ ہے تیرے آگے تو گلہ کر سکتے ہیں تیرے آگے تو شکوے رکھ سکتے ہیں تیرے آگے تو اپنے دکھ بیان کر سکتے ہیں کہ ہم ایک دفعہ یا اللہ کہتے ہیں تو 70 دفعہ لبیک لبیک جواب میں کہتا ہے اے میرے مولا رحم کر دے اے عیدگاہ کے فرشتوں او ہمارا ہر رب ہمیں راضی کروا دو ہمارے رونے پر تم بھی 4 آنسو بہاؤ تمہاری تو معصوم ذاتیں ہیں معصوم آنسو ہیں اور ہمارے ساتھ آمین کہو جب اس مسجد سے واپس جاؤ تمہارے دکھڑے ہمارے رب کو سنانا ہمارے نبی کو ہمارا سلام پہنچا انہیں بتانا کہ آپ کی امت بڑی تکلیف بڑی تکلیف اللہ اللہ کدھر جائے کس سے کہے کوئی تو کندھا ہو جس پہ سر رکھ کے روئیں کوئی تو سینہ ہو جس پہ سر رکھ کے روئیں میرے مالک میرے مالک میرے مالک اے وہ ذات جو دل کی دھڑکنوں میں اٹھی ہوئی فریادیں سنتا گھٹے ہوئے سینوں کی آہیں سنتا ہے جس کو بتانے کے لیے بتانے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں ہمارا دین عطا فرما ہماری بچیوں کو حیا والا کر دے ہمارے نوجوانوں کو غیرت والا کر دے ہمارے مالداروں کو سخی کر دے ہمارے غریبوں کو خوددار کر دے ہمارے حکمرانوں کو رحم دل بنا دے ہماری عدالتوں کو عادل بنا دے ہماری پولیس کو عدل والا بنا دے ہمارے عوام سے ظلم و ستم کو ختم فرما دے یا اللہ آپس کے جھوٹی لڑائیاں جھوٹے کے جھوٹے مقدمے ختم فرما دے نفرتیں بغض کینے حسد ختم فرما دے ماں باپ کی نافرمانی کو ختم فرما دے آپس کی الفتیں پروان چڑھا دے
ہمارے روزے قبول فرما، جنہوں نے نہیں رکھے انہیں کل رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دیش کے چور ڈاکوؤں پر بھی رحم فرما دیں، ہمارے دیش کے ظالموں پر بھی رحم فرما دیں، ہمارے دیش کے قاتلوں پر بھی رحم فرما دیں، انہیں توبہ کی توفیق دے کر ان پہ رحم فرما، انہیں آخرت یاد دلا دے، انہیں اپنا آپ یاد دلا دے، وہ تیرے حبیب کے امتی ہیں، وہ اس حال میں مر گئے تو برباد ہو جائیں گے، قبر انہیں جھنجھوڑ کے رکھ دے گی، تیرا عذاب انہیں جلا کے رکھ دے گا، وہ تیرے حبیب کے امتی ہیں، ہم ان کے لیے بھی معافی مانگتے ہیں، ان کو چور چور ڈاکوں قاتلوں زانیوں شرابیوں کو یا اللہ، نشے والوں کو، نشہ بیچنے والوں کو، رشوت لینے والوں کو، ظلم کرنے والوں کو توبہ کی توفیق دے دے، توبہ کی توفیق دے دے، توبہ کی توفیق دے دے، توبہ کی توفیق دے دے میرے مولا، انہیں اپنا بنا لے، اپنا بنا لے، تو نے ابو جہل کے بیٹے کو اکرمہ بنا دیا، تو نے سیف اللہ ولید کے بیٹے کو سیف اللہ بنا دیا، تو نے خطاب کے بیٹے کو فاروق بنا دیا، تیرے قبضہ قدرت میں میرے مولا، اپنے حبیب کی امت پر، اس دیش پر کرم کر دے، رحم کر دے، جو ایمان پہ مر گئے ان کی قبریں روشن کر دے، اور جب ہمارے جانے کا وقت ہو تو ایمان پہ خاتمہ عطا فرما، ہم سے یہ پیاس اور بھوک نہیں برداشت ہو رہی، جب محشر کا دن 50,000 سال کا ہوگا ہم کیسے سہ سکے گے اگر تو نے دھوپ میں کھڑا کر دیا، ہمیں عرش کا سایہ دے دے، اور اس دن تو کہے گا جب تیری جنت آئے گی دوزخ آئے گی، تو آئے گا تو اعلان کرے گا وامتاز الیوم ایہا المجرمون، آج مجرموں کو الگ کر دیا جائے، اے میرے رب، اے محمد مصطفیٰ کے رب، تجھے تیری عزت و رحمتوں کا واسطہ، تیری حبیب سے تیری محبت کا واسطہ، ہمیں ہتھکڑی نہ لگانا، ہمیں بیڑیاں نہ پہنانا، ہمیں جہنم میں دھکا نہ دینا، اپنے نیک بندے بندیوں کے پیچھے ہمارے مرد عورتوں کو جگہ دے دینا، ہم بھی اسی کا کلمہ پڑھتے ہیں جس کا پہلے لوگوں نے پڑھا، ہم بھی تجھے ہی وحدہ لا شریک مانتے ہیں، تیرے حبیب کو تیرا نبی آخری نبی مانتے ہیں، عملوں سے خالی ہیں، رحم کر دے، پہلوں کو تو بخشے گا ان کے عملوں پر، ہمیں بخش دے اپنی رحمت کے سہارے میرے مولا، ہمیں اپنی رحمت کے سہارے، ہماری تو خالی جھولی ہے، ہمارا تو کشکول بھی ٹوٹا ہوا ہے، ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں، ایک تیری رحمت کا آسرا ہے، ایک تیرے حبیب کی شفاعت کا آسرا ہے، باقی ہم خالی ہیں میرے مولا، قیامت کے دن چھپنے کی جگہ بھی نہیں، کہیں چھپ کے بیٹھ جائے، بھاگنے کی جگہ نہیں، کہیں بھاگ جائے، تیرا سامنا ہونا ہے، تو غنی ہے، پر جب تیرے نبی کا سامنا ہو، ہمارے گناہوں پہ چادر ڈال کے پیش کرنا، ہم ان کے دکھ کا سبب نہ بنے، ہم ان کے دکھ کا سبب نہ بنے، ہمیں ان کے سامنے پیش کرنا ہو تو گناہوں پہ چادر ڈال دینا، ہمیں ان کی شفاعت سے محروم نہ کرنا، ان کے حوض کے پانی سے محروم نہ کرنا، اس سارے مجمع کو قبول فرما لے، اس ہاتھ اٹھانے والوں کو قبول فرما لے، ہمارے اس ادارے کو قبول فرما لے، ہمارے پورے دیش پوری امت سے عذاب و بلا کو ٹال دے، اے اللہ اس رمضان کو بدر والا رمضان بنا دے، فتح مکہ والا رمضان بنا دے، غیبی مدد و نصرت والا رمضان بنا دے، اے اللہ پوری دنیا کے انسانوں کو ہدایت دے دے، امریکہ والوں کو ہدایت دے دے، یورپ والوں کو ہدایت دے دے، جنوبی امریکہ، شمالی امریکہ، کینیڈا والوں کو ہدایت دے دے، یا اللہ آسٹریلیا والوں کو ہدایت دے دے، یا اللہ افریقہ والوں کو ہدایت دے دے، یا اللہ ایشیا وسط ایشیا والوں کو ہدایت دے دے، عرب عجم کالے گورے مرد عورت سب کو ایمان دے کر جنت میں پہنچا دے اور جہنم سے بچا دے، سب پر رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما، اور جس دنیا پر بوجھ ہیں اور ازلی بدبخت ہیں اور شیطان کے چیلے ہیں اور وہ توبہ نہیں کرنے والے، تو ان کے وجود سے دھرتی کو پاک کر دے، پاک کر دے، پاک کر دے، پاک کر دے، ہم سب سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے سے راضی کر لے، اور اس سارے مجمع کے اٹھے ہوئے ہاتھ قبول کر لے، جو ان کے دل میں صدائیں ہیں وہ بھی قبول کر لے، جو کمی کوتاہی ہے معاف فرما دے، یا اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، جو مریض ہیں صحت عطا فرما، جو مقروض ہیں قرض ادا کروا، جن کے بچے بچیاں جوان ہیں ان کے نیک رشتے مقدر فرما، جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے، جو روٹھے ہیں ان کو منا دے، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو نفرت محبت میں تبدیل فرما دے، جو جھوٹے کیسوں میں پھنس کے انہیں نجات عطا فرما دے، یا اللہ اس سارے مجمع کی دنیا بھی بھلی کر دے، آخرت بھی بھلی کر دے، صلی اللہ تعالی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.